بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. أرأيت الذي يكذب بالدين. کیا تم نے اس شخص کو دیکھا جو روز جزا کو جھٹلاتا ہے؟ فذلك الذي يدعو اليتيم. یہ وہی بدبخت ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. ولا يحض على طعام المسكين. اور نادار کو کھانا کھلانے کے لیے لوگوں کو ترغیب نہیں دیتا. فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. تو ایسے نمازیوں کی خرابی ہے جو اپنی نماز کی طرف سے غافل رہتی ہیں. الذین هم یراؤون ویمنعون الماعون. جو ریاکاری کرتے ہیں اور جو برتنے کی چیزیں مانگنے پر نہیں دیتے.